فرحین اعجاز احمد, آپ سے التماس ہے آپ تشریف لائیں. السلام علیکم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول الکریم, اما بعد, فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. میں نے ابھی ابھی آپ کے سامنے ایک پھولی سورہ تلاوت کی ہے. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے نبی کہہ دو اللہ ایک ہے, اللہ بے نیاز ہے, وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے. کیا یہ حقیقت نہیں کہ جب ہم تالو بھلے آسمان, چوڑی چکنی زمین, ٹھاٹے مارتا سمندر, اونچے پہاڑ اور بہتے دریے یہ سب دیکھتے ہیں تو بے ساختہ یہ خیال آتا ہے کہ ان کا کوئی خالق ہے, کوئی ہے جس نے ان چیزوں کی تخلیق کی ہے. پھر ہم ایک قدم اور آگے بڑھاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ رات آتی ہے دن رخصت ہو جاتا ہے, صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے, کائنات کا نظام بندے ٹکے حصولوں کے مطابق چل رہا ہے, کہیں سے کوئی خرابی نہیں. شمس و قمر اپنے وقت پر نکلتے ہیں اور وقت پر ڈوبتے ہیں, تو بے ساختہ یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس عظیم کائنات کا کوئی حاکم ہے جسے کسی کی تعاون کی ضرورت نہیں, جو سارے جہاں سے بے نیاز ہے, کسی کا احسان مند نہیں, وہ جو چاہے کرتا ہے اسے کوئی روکنے والا نہیں. کیونکہ اگر کوئی روکنے والا ہوتا تو دنیا کا نظام اس اچھے ڈھنگ سے نہ چلتا. لم کان فیہ مآلہۃ الا اللہ لفسدتا. ان دونوں میں یعنی زمین اور آسمان میں اللہ کے علاوہ کوئی اور معبود ہوتا تو وہ دونوں ٹوٹ پھوٹ جاتے. جب کسی ملک میں دو بادشاہ نہیں رہ سکتے, کسی بھی عدالت کے کئی صدر نہیں ہو سکتے, تو بھلا اس کائنات کے کئی حاکم کیسے ہو سکتے. مطلب دوستو, ہمارے لیے باقاعدہ مجلس اپنا کئی صدر چن لے تو کیا یہ مجلس چل سکتی ہے؟ ہمیں لوگ بیوقوف نہ کہیں گے. ماشاءاللہ, جیسا کہ آپ نے ہمارے چھوٹے خطیبہ ننھے خطیبہ کو سماعت کیا, ماشاءاللہ ان کے جذبے کو آپ نے دیکھا, ان کے حوصلوں کو دیکھا آپ نے. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.